Assalamu alaikum. I'm back again with another lecture on e-marketing. आज हम बात करेंगे कंज्यूमर बिहेवियर ऑनलाइन. पिछले लेक्चर में हमने बात की थी इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग रिसर्च की. वी आर वर्किंग ऑन द एरिया रिलेटेड टू इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी, जिसमें हमने ई मार्केटिंग रिसर्च का जिक्र किया कि कैसे स्ट्रैटेजी से पहले या स्ट्रैटेजी को अपनाने से पहले वी नीड टू लुक इनटू डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ आवर एनवायरनमेंट, और मुख्तलिफ तरह की रिसर्च की ज़रूरत है जो कि ई मार्केटर्स को हेल्प करती है अपने डिसीजंस लेने के लिए. आज इसी हवाले से हम कंज्यूमर बिहेवियर को अंडरस्टैंड करने की इम्पोर्टेंस को देखेंगे कि ई मार्केटर्स के लिए कंज्यूमर बिहेवियर को समझना बहुत ज़रूरी है. ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दिस लेक्चर, हम लोग कुछ इंटरनेट एक्सचेंज प्रोसेस का जिक्र करेंगे. ऑब्वियसली एक्सचेंज इज़ द बेसिस ऑफ मार्केटिंग, तो हम उसके बारे में बात करेंगे. हम कुछ ब्रॉड इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक्स और कंज्यूमर रिसोर्सेज के बारे में बात करेंगे, और फिर हम कुछ मेन कैटेगरीज ऑफ आउटकम्स का जिक्र करेंगे जो कि कंज्यूमर्स सीख करते हैं ऑनलाइन एक्सचेंज किसी भी तरह की हो उससे. आइए देखते हैं कस्टमर टिपिकल कस्टमर को, जो आजकल का टेक्नोलॉजी सावी कस्टमर है, उसका एक घंटे की जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं उनको मॉनिटर या उनको एनालाइज करने की कोशिश करते हैं. Let's assume there is a 25-year-old professional and he tunes his iPod to the latest podcasts related to music that he receives. जबकि उसका टीवी भी चल रहा है, वो टीवी के ऊपर सॉकर गेम को फॉलो कर रहा है, फुटबॉल को फॉलो कर रहा है, साथ साथ वो म्यूजिक सुन रहा है आईपॉड पे, और उसका मोबाइल फोन और उसका लैपटॉप जो है वो उसके पास मौजूद है. जो आईपॉड पे वो बातें सुन रहा है उसको फर्दर एक्सप्लोर करने के लिए वो अपना कंप्यूटर उठाता है और ब्लॉग में जो बातें मेंशन की गई हैं उनको सर्च करने की कोशिश करता है. ड्यूरिंग हिज सर्च वो एक वीडियो फाइंड आउट करता है और अपने फ्रेंड को एक टेक्स्ट भेजता है अबाउट द वीडियो कि जी दिस इज़ अ वेरी गुड वीडियो, यू मस्ट वॉच इट. फिर उस वीडियो टाइटल को वो जो है गूगल में सर्च करता है और एक रिलेटेड टू दैट टाइटल उसे एक जॉब पोस्टिंग नज़र आती है एक वीडियो पोस्टिंग साइट के ऊपर, वीमियो, अ वेरी फेमस वीडियो पोस्टिंग साइट. सो वो अपनी ट्विटर के ऊपर फिर उस वीडियो पोस्टिंग साइट को लिंक को पोस्ट कर देता है. सो व्हाट ही इज डूइंग इज दैट ही इज द न्यू कंज्यूमर, ही इज द कंज्यूमर ऑफ टुडे, अ मल्टीटास्कर और attending to different media simultaneously, handling different things at the same time. How can a marketer capture monetary value or dollars amount from this sort of behavior? So हमारे marketers को इस तरह के जो हमारे customers हैं आजकल, उनको because they're multitaskers, they have access to a lot of more information, a lot more gadgets, तो उसके बिहेवियर को एनालाइज करने की ज़रूरत पड़ती है. जो हमारा 21st सेंचुरी का कंज्यूमर है वो ऑब्वियसली इंटरनेट भी यूज़ कर रहा है, उसके पास स्मार्टफोन्स, मोबाइल फोन्स भी यूज़ कर रहा है, एंड दे आर बेसिकली पीपल हु वर बॉर्न फ्रॉम 1974 ऑनवर्ड्स, जिनको हम जनरेशन वाई भी कहते हैं. जनरेशन वाई और उसके बाद की जनरेशन जो है वो सारे हमारे जो हैं वो 21st सेंचुरी कंज्यूमर्स हु आर मल्टीटास्कर्स एंड वेल कनेक्टेड एंड are more accepting the technology. लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे कनेक्टेड, लेस कनेक्टेड ग्रुप्स भी हैं जो कि ओल्डर जनरेशन से बिलोंग करते हैं. देयर मे बी लेस एजुकेटेड या माइनॉरिटी ग्रुप्स को बिलोंग कर रहे होते हैं, रूरल एरिया से हैं, लोअर इनकम ग्रुप्स हैं. उनकी इम्पोर्टेंस या उन कस्टमर्स को भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए. हमने इंटरनेट स्टैटिस्टिक्स
पिछले कुछ लेक्चर्स में जिक्र किया है. एंड वी मेंशन कि इन पाकिस्तान which is a developing nation और अभी adoption of internet is still happening. Only 12 to 14% of people are using internet or are connected. On the other hand, mobile phone usage यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, तो लोग उससे ज़्यादा connected हैं, even from rural areas. But even then, there is a lot of population who is not connected through any form of telecommunications or ICT based medium. So एज मार्केटर्स हमें दोनों तरह की पॉपुलेशंस का और दोनों तरह के कस्टमर ग्रुप्स का अंदाज़ा करना है और उसके हिसाब से फिर अपने प्लान्स बनाने हैं और उस कंज्यूमर बिहेवियर को अंडरस्टैंड करना हमारे लिए फिर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है. इन डेवलप्ड नेशंस वहाँ पे देर आर सर्टेन नेशंस जहाँ पे इंटरनेट जो है वो 76% पीपल आर ऑफ द पॉपुलेशन आर ऑलरेडी यूजिंग इंटरनेट, तो वहाँ पे वो मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनता चला जा रहा है. रादर देन अ रॉयल्टी, इट इज़ बिकमिंग अ मेन स्ट्रीम एक्टिविटी. जैसे ही लोग टेलीफोन कनेक्शन या टीवी कनेक्शंस लेने की बात करते हैं, उसी तरह से इंटरनेट कनेक्शंस की भी बात करते हैं. कॉस्ट भी उसी रेंज में है. पाकिस्तान में ऑन दी अदर हैंड हमारे पास कॉस्ट जो है वो इन कनेक्टिविटीज़ की कम है. इवन मोबाइल फ़ोन चार्जेस जो हैं वो कॉल रेट्स आर वेरी चीप एज़ कम्पेयर टू अ लॉट ऑफ अदर नेशंस. बल्कि पाकिस्तान की एग्जांपल्स वर्ल्ड वाइड में कोट भी की जाती हैं कि मोबाइल फ़ोन्स जो है यहाँ पर बहुत जल्दी जो है वो मैस को अवेलेबल हो गए हैं और अफोर्डेबल प्राइसेस पे हैं. लो कॉस्ट डिवाइसेस भी मौजूद हैं और लो कॉल रेट्स भी मौजूद हैं. सो लोग जो हैं वो इसको ज़्यादा जल्दी जो है वो एक्सेप्ट कर रहे हैं. सो ग्लोबली इंटरनेट यूजेज इज़ स्टिल ग्रोइंग. देयर आर नेशंस जो कि डेवलप्ड हैं और वहाँ पे adoption rate या इंटरनेट यूसेज रेट बहुत ज़्यादा है. देयर आर नेशंस हु आर डेवलपिंग. वहाँ पे कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं या कुछ नेशंस ऐसी हैं जहाँ पर रेट ऑफ एडॉप्शन इज़ इंक्रीजिंग और कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर अभी बहुत ज़्यादा इंटरनेट जो है वो अवेलेबल नहीं है या टेक्नोलॉजी उस तरह से अवेलेबल नहीं है. सो इंटरनेट यूसेज जो है उसको अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है और मार्केटर्स को फिर ये बहुत सारे क्वेश्चंस पोज करता है, सच एज वेदर अ कंपनीज टारगेट मार्केट इज़ ऑनलाइन. सो कई ब्रांड्स ऐसे अपने प्रमोशंस निकालते हैं जो कि सिर्फ एक टारगेटेड ग्रुप उनका यूथ होती है या यंगर जनरेशन है या पीपल एज्ड बिटवीन 20 to 25, and these are the people who are more technologically इन्फॉर्म्ड या बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं या यूजेज इनके पास ज़्यादा है. सो उस केस में मे बी मार्केटिंग एफर्ट ऑनलाइन वुड बी सक्सेसफुल. इसके अलावा फिर मार्केटर्स को क्वेश्चन जो एड्रेस करने पड़ते हैं, एक तो ये कि जी टारगेट मार्केट ऑनलाइन है या नहीं है. दूसरा जो कॉस्ट एसोसिएटेड है मार्केटिंग एफर्ट के लिए यूजिंग ऑल दीज डिफरेंट टेक्नोलॉजिकल ऑनलाइन चैनल्स, वो कॉस्ट भी जस्टिफाई करना एक क्वेश्चन है जो कि एड्रेस करना होता है मार्केटर्स को. आजकल का जो कंज्यूमर बिहेवियर है, इट इनकॉर्पोरेट्स अ लॉट मोर टेक्नोलॉजी दैन इट डिड 10 years or 20 years ago. And a lot of companies and their CEOs are realizing this thing कि हमारा कंज्यूमर बिहेवियर जो है वो उसके अंदर उसको अंडरस्टैंड करने के लिए टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट्स को देखना बहुत ज़रूरी है. So as I said कि जो हमारा इंटरनेट यूजेज है in developed nations, it has reached a critical mass. It is leading marketers to ask more questions about consumer behavior online. अगर हम पिछले कुछ सालों का या since the start of the internet till 2010, your first decade of this century has gone, तो उसको देखें तो जो परसेंटेज है फॉर इंटरनेट एडॉप्शन दैट हैज़ बीन इंक्रीजिंग. ये ग्राफ एक डेवलप्ड कंट्री का है जो आपके सामने स्लाइड पे मौजूद है.
The trend has been increasing, prevalent होता चला जा रहा है इंटरनेट का यूज़. अभी मैंने एग्जाम्पल्स में भी जिक्र किया. सो इंटरनेट मार्केटर्स को इसकी बहुत सख्त अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है. किसी भी मार्केटिंग एक्टिविटी या मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में हम बात करते हैं एक्सचेंज की, कि जी एक्सचेंज इज़ द बेसिस ऑफ मार्केटिंग कॉन्सेप्ट. इफ़ेक्टिव मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज़ के लिए लोगों को या मार्केटर्स को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि लोगों को क्या चीज़ मोटिवेट करती है टू बाय गुड्स एंड सर्विसेज बोथ इन द शॉर्ट एंड द लॉन्ग रन, और ब्रांड लॉयल्टी वो कैसे डेवलप कर सकते हैं. सो एक्सचेंज जो है वो इट इज़ अ बेसिक मार्केटिंग कॉन्सेप्ट, और it relates to the act of obtaining a desired object by offering something in return. अब वो रिटर्न में क्या आप ऑफर कर रहे होते हैं कस्टमर्स को. फॉर एग्जाम्पल when customers purchase a product, they're exchanging money for the desired goods or services. लेकिन there are certain other types of exchanges that are possible as well, such as getting votes in return for a service, या getting good feedback from customers. ये सारी चीज़ें जो हैं वो different forms of exchange है. और exchange कब अकर होता है? It occurs in the following context: टेक्नोलॉजी के फॉर्म में, सोशल एंड कल्चरल एस्पेक्ट्स के हिसाब से, या लीगल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से. और इन सब सिचुएशंस में इंडिविजुअल्स जो हैं वो दे ब्रिंग देयर ओन कैरेक्टरिस्टिक्स एंड पर्सनल रिसोर्सेज टू द प्रोसेस एज दे सीक स्पेसिफिक आउटकम्स फ्रॉम एन एक्सचेंज. ठीक है. सो ये सारा काम जो हो रहा होता है वो एक टेक्नोलॉजिकल, सोशल और लीगल कॉन्टेक्स्ट में हो रहा है, और जो एक्सचेंज है वो ऑफन इज रिजल्ट ऑफ मार्केटिंग स्टिमुलाई, या जो कस्टमर्स जो एक्सचेंज किसी भी फॉर्म में करना चाह रहे होते हैं, द मोटिवेशन बिहाइंड दैट इज मार्केटिंग स्टिमुलाई. मार्केटिंग स्टिमुलाई को हम नेक्स्ट सेक्शन ऑफ द कोर्स के अंदर पढ़ेंगे डिटेल के अंदर. Let's get back to different contexts within which exchange occurs: technological, social, or legal context. There is a framework in front of you that tells us कैसे हमारा जो है वो exchange individual characteristics और resources को लेकर और आउटकम्स जनरेट कराता है. जो टेक्नोलॉजिकल एक्सचेंज है या टेक्नोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट है एक्सचेंज में, that says that the use of internet and mobile communications has moved from novelty to utility, and most of the places, most of the countries, this is the situation. Arranging for internet connections, arranging for connectivity options through mobile services as well is similar to getting any other utility service. There are two important developments जो कि technological aspect से consumer behavior online को affect कर रही हैं. One of them is connection speeds, and the other one is the changing landscape of digital devices and digital content receiving devices, जैसे कि स्मार्टफोन्स हैं या अभी जो नए गैजेट्स अवेलेबल है जो कि इंटरनेट से कनेक्टेड है, और इवन सो मच सो कि अब तो आपके जो घर के अप्लायंसेस हैं वो भी कनेक्शन बेस्ड आने शुरू हो गए हैं, सच एज कैमरास और television. So these are all digital content receiving devices. Speed से क्या फ़र्क पड़ता है? Obviously when it's a low speed network तो आपके consumers जो low speed network से connected हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा rich media content download नहीं करते होंगे या नहीं view करते होंगे. उनके usage जो है इंटरनेट का वो limited है, और उसका पता होना हमें चाहिए, हमारे पास ऑप्शन होनी चाहिए कि हम उस ग्रुप को भी जहन में रखें अपनी कोई भी सर्विस देते हुए जो कि लो स्पीड नेटवर्क्स से कनेक्टेड हैं. हायर स्पीड नेटवर्क से कनेक्टेड लोग जो हैं वो
آپ کا رچ میڈیا کانٹینٹ وہ زیادہ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہوں گے, گیمز زیادہ دیکھ رہے ہیں یا میوزک ڈاؤن لوڈ بھی کر رہے ہوتے ہیں, انٹرنیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ ہے جو ہمیں ایسپیکٹس ود رسپیکٹ ٹو اسپیڈ ذہن میں رکھنے چاہیے. اس کے علاوہ دیر از دی ادر ایکسٹریم جو کہ مختلف ہینڈ ہیلڈ ڈیوائسز سے کنیکٹڈ ہے اور انفارمیشن سیکھ کر رہی ہوتی ہے. فار ایگزامپل اگر کسی نے ٹریول کرنا ہے تو وہ ٹریول کرنے سے پہلے اپنے اسمارٹ فون سے کسی اور کنٹری میں یا کسی اور سٹی میں بھی جانے کے لیے اپنے اسمارٹ فون پہ اس سٹی کے بارے میں, اگر کوئی نئی جگہ ہے اس سٹی کے بارے میں تھوڑے بہت بیسک سرچ کر سکتا ہے, وہاں کے ویدر کے بارے میں جاننا چاہ سکتا ہے, فلائٹ ڈیلیز وغیرہ کا پتہ کر سکتا ہے, فلائٹ کا اسٹیٹس معلوم کر سکتا ہے. سو کسٹمر سروسز جو ہے پھر اگر ہم اپنے کسٹمرز کو پرووائڈ کر رہے ہیں تو وی نیڈ ٹو کیپ دس ان مائنڈ کہ ہمارے یوزرز جو ہے وہ مختلف ٹائپس آف گیجٹس یا ڈفرینٹ ٹائپس آف ڈیوائسز کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں گے, تو ہم وہ سروسز پھر اپنے ان ڈیوائسز کے حساب سے اویلیبل کریں. اینڈ دیٹ از وائی a lot of companies have developed their own applications فار موبائل فونز یا اسمارٹ فونز کہ اگر لوگ ایکسیس کرنا چاہتے ہیں انٹرنیٹ کے علاوہ تو وہ موبائلس پہ ڈائریکٹلی اپلیکیشنز ڈاؤن لوڈ کر کے اور وہاں سے اسٹیٹسز لے لیں. پھر کئی لوگ اپنی ویب سائٹس کو ٹیلر کرتے ہیں مختلف کنیکٹیوٹی اسپیڈس کے حساب سے. دیر آر آپشنس کہ ایک ویب سائٹ جو ہے وہ ہائی اسپیڈ نیٹ ورک سے کھل رہی ہے یا لو اسپیڈ سے, یا ایون موبائلز پہ جو ہے وہ ویب سائٹس اویلیبل ہیں تو ان کا موبائل ورژن بھی بنایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ وہ صحیح طرح سے ویویبل ہو. اس کے علاوہ وی آلسو نیڈ ٹو سی ہاؤ مچ time people spend on these new media and communication devices. کچھ سرچز یا ریسرچز بتاتی ہیں کہ there has been a decrease in the use of television. لوگ جو کئی گھنٹے پہلے ٹی وی پہ اسپینڈ کرتے تھے دن کے, وہ اب گھنٹوں میں یا ٹائم میں کمی آ گئی ہے, اور لوگ اب جو ہے وہ ویڈیو واچنگ وغیرہ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ ٹی وی پہ ایک اسپیسیفک ٹائم آف پروگرام کا ویٹ کریں. اسی پروگرام کی ویڈیو لیٹر اسٹیج کے اوپر ڈاؤن لوڈ بھی ہو سکتی ہے, اینڈ پیپل ٹینڈ ٹو ڈو دیٹ. اس کے علاوہ دیر آر سرٹن ادر ویز اویلیبل جس میں ڈیجیٹل ویڈیو ریکارڈنگ کا ذکر ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جی ڈیجیٹل ویڈیو ریکارڈنگ میں پیپل ڈو ناٹ ریلی وانٹ ٹو ویٹ ڈیورنگ اے پروگرام, جب ایڈس چل رہے ہوتے ہیں اور ان کو ڈسٹربنس لگ رہی ہوتی ہے تو دے ریکارڈ دیئر اون پروگرامز دیٹ دے وانٹ ٹو واچ, اور وہ اسکپ کر کے ایڈس والا پورشن کنٹینیوٹی میں ایک دفعہ ہی پروگرام واچ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, یا اس قسم کے کام کر رہے ہیں کنزیومرز, اور مارکیٹرز کو اگین اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے. سو دا کی از ٹو لرن which devices and organizations customers and prospects own and prefer to use for connection. اور اس کے علاوہ کمپنیز جو ہیں پھر اس حساب سے اپنا کانٹینٹ جو ہے کسٹمرز کو بھیجیں based on the preferences or their own search about the company and the searches that customers are making with relevance to the company, اور پھر کن چینلز سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں تاکہ ان چینلز کے اوپر آپ کا رسپانس یا کنیکٹیوٹی ود دوز کسٹمرز ہو تاکہ ان سے انگیجمنٹ, کسٹمر انگیجمنٹ جو ہے وہ انکریز کر پائے. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے جس کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے, which is known as telematics. Telematics is a communication system in an automobile یا جو جی پی ایس بیسڈ سسٹمز ہیں بٹوین کمپنیز اینڈ ڈرائیورز ایک کمیونیکیشن سسٹم بنایا جاتا ہے, اور یہ ڈرائیورز کو ہیلپ کرتا ہے ٹو ریسیو ڈائریکشنز اینڈ ٹو ریسیو انٹرنیٹ کانٹینٹ اور سینڈ فار ایمرجنسی ہیلپ. سو کیا ہے کہ اس طریقے سے بھی کمپنیز جو ہیں وہ انفارمیشن سینڈ کر سکتی ہیں ٹو سینڈ انفارمیشن اینڈ entertainment to automobiles and the people who are traveling at times as well.
The next aspect of this online exchange process is the social aspect. Traditionally जब लोग TV ads watch कर रहे थे, they become captive, और companies जो हैं वो अब इस तरह से कैप्टिव ऑडियंस को मेंटेन नहीं कर सकती हैं. आज का कस्टमर जो है वो इन फ्रंट ऑफ डिस्प्ले एड जो है वो उसकी कैप्टिविटी जो है वो काइंड ऑफ इट्स रियली नॉन एग्जिस्टेंट नाउ. और इसी तरह से जो है जो आपका ट्रेडिशनल मीडिया है या जो टीवी एड्स या प्रिंट एड्स आते थे वो क्योंकि मैसेस के पास पहुंचते थे, और आजकल की मार्केट्स जो हैं कस्टमर्स की, दे हैव फ्रैगमेंटेड, स्मॉलर सेगमेंट्स हैव come into being. So उस तरह की captivity of audience to watch an ad or to read an ad is not possible now. आपके इंडिविजुअल्स जो हैं वो आजकल ज़्यादा ट्रेंड हैं कि वो किसी भी एक ऑर्गेनाइजेशन से कोई भी तरह का बिजनेस या एक्सचेंज करने से पहले उसके प्रोडक्ट्स या उसके ब्रांड के बारे में जानना चाहते हैं, लोगों से पूछते हैं, डिस्कशंस करते हैं. बिफोर इवन कस्टमर्स वॉक इनटू अ ब्रिक एंड मोटर स्टोर और आउटलेट, उनको उस ब्रांड के बारे में पता होता है, वो लोगों से बात कर रहे होते हैं, कई दफ़ा ऑनलाइन जाके सर्च कर रहे होते हैं, लोगों के रिव्यूज़ रीड कर रहे होते हैं, दे आर कनेक्टेड टू अदर बायर्स ऑफ द सेम प्रोडक्ट और ब्रांड. और क्या हो रहा है इससे कि जो हमारी पावर है दैट इज शिफ्टिंग टू customers, and marketers are not as successful with interrupt communications as they were before. Interrupt communication से वही मतलब ये है कि जो कि टीवी कमर्शियल्स की फॉर्म में जैसे आते थे. सो क्या हो रहा है कि जी पावर जो है वो शिफ्ट हो रही है और कस्टमर्स की तरफ जाना शुरू हो गई है. मार्केटर्स अब उतने सक्सेसफुल नहीं रह रहे हैं विद इंटरप्ट कम्युनिकेशंस. इंटरप्ट कम्युनिकेशन से मेरी मुराद जैसे कमर्शियल्स आते हैं टीवी के ऊपर, दे आर काइंड ऑफ इंटरप्ट कम्युनिकेशंस. उस तरह की मार्केटिंग अब पॉसिबल नहीं रह रही है. अदर चैनल्स हैव टू बी एक्सप्लॉइटेड, और उस सब के लिए फिर तो हमारे पास 3 तरह के कॉर्नर स्टोन्स हैं जो कि कस्टमर्स के साथ इंटरैक्ट करने के लिए ज़रूरी हैं, और वो कॉर्नर स्टोन्स हैं रेपुटेशन, रेलेवेंस एंड एंगेजमेंट विद कस्टमर्स. सो सोशल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से या सोशल एंड कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से देयर आर 3 कॉर्नर स्टोन्स फॉर अट्रैक्टिंग कस्टमर्स ऑनलाइन. और वो कॉर्नर स्टोन्स क्या हैं? रेपुटेशन, रेलेवेंस एंड इंगेजमेंट. रेपुटेशन से क्या मतलब है? रेपुटेशन जो है वो ब्रांड इमेज और परसेप्शन जो है उस पे बिल्ड होती है. कंपनीज विद गुड reputations are authentic, are honest, they apologize for whatever they have done wrong, जो भी errors उनकी तरफ से हुए, and they follow through on brand promises. So ब्रांड इमेज और रेपुटेशन जो है वो मार्केट परसेप्शन से रिलेट करती है. इस सब के करने के रिवॉर्ड में उन्हें कस्टमर्स की तरफ से अच्छी रिकमेंडेशंस मिल रही होती हैं, रेफरल्स मिल रहे होते हैं, और कस्टमर्स फिर एंजॉय करते हैं इनके साथ लॉन्गर टर्म रिलेशनशिप्स. कंपनीज हु डू नॉट वैल्यू देयर कस्टमर्स और गिव देम रिवॉर्ड्स, या उनके साथ अगर कोई एरर हो गया है उनकी तरफ से तो उसको अपोलोजाइज नहीं करती हैं, उनको इतनी अच्छी उनकी अच्छी रेपुटेशन बिल्ड नहीं हो पाती है. वी ऑल नो दैट. सो जो ब्रांड इमेज और रेपुटेशन क्रिएट करने के लिए फिर कंपनीज जो हैं कस्टमर्स के साथ मुख्तलिफ सोशल ट्रेंड्स को फॉलो करती हैं, और फिर जो कंटेंट जनरेट हो रहा है यूजर्स की तरफ से फेसबुक, अमेजॉन, ट्विटर, इन सब जगहों के ऊपर, वो फिर कंपनीज देखती हैं, समझती हैं, और उसके हिसाब से ही फिर जो है वो अपने फर्दर प्लान्स बना रही होती हैं. फॉर एग्जाम्पल पेशेंट्स कई दफ़ा एक दूसरे से मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं अबाउट साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ अ पर्टिकुलर
medicine that they are taking or about different health services that they are getting. askapatient.com is a famous website for that. So यहाँ पे क्या user generated content है जिसको फिर companies या marketers अपने products को के बारे में users क्या कह रहे हैं उसको जानने के लिए use कर सकते हैं. So social context को understand करना भी as marketers आपके लिए ज़रूरी है. अगर हम देखें पिछले कुछ ट्रेंड्स को और यूजर्स के साथ एक सर्वे किया गया और उनसे पूछा गया कि जी आप किन सोर्सेज को ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं. सो कस्टमर्स ने कुछ कहा कि जी इट्स काइंड ऑफ अ ट्रस्ट बैरोमीटर दैट हैज़ बीन एक्सप्लेन्ड और जिसके ऊपर रिसर्च की गई है कि जी वी हैव क्रिएटेड अ ट्रस्ट बैरोमीटर जिसमें कस्टमर्स ने अपने हमें व्यूज़ दिए हैं और हम बता रहे हैं कि जी एकेडमिक और एक्सपर्ट्स की जो कही हुई बात है उसको लोग 64% जो हैं वो ज़्यादा अग्री करते हैं या उसको ट्रस्ट करते हैं उस सोर्स को. या उसके अलावा फिर सेकंड नंबर के ऊपर फाइनेंशियल और इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स आ जाते हैं जिनको वो ट्रस्ट करते हैं. उसके बाद फिर NGOs जो हैं उनको ज़्यादा ट्रस्ट किया जाता है और लीस्ट ट्रस्ट कर रहे होते हैं वो एक रेगुलर कंपनी एम्प्लॉई को विच इज़ ओनली 32%. CEO और लीडर ऑफ अ कंपनी को भी वो 40% जो लोग हैं वो ट्रस्ट कर रहे होते हैं. सो यू कैन सी के लोग ज़्यादा ट्रस्ट दूसरे यूजर्स या एक्सपर्ट्स या एनालिस्ट की कही हुई बातों को कर रहे हैं एज कम्पेयर टू द marketers or employees of the company itself. So that means कि जो reputation build हो रही है as marketers we need to work on that or we need to take actions on that कि reputation जो है वो maintain की जा सके. The second thing is relevance. हमने एक लेक्चर में जिक्र किया था कि कई कंट्रीज़ के अंदर एक रजिस्ट्री मेंटेन की जाती है जिसको कहा जाता है डू नॉट कॉल रजिस्ट्री और कस्टमर्स जो हैं वो उसके साथ रजिस्टर करते हैं ताकि कह सकें उनको बता सकें कि जी वी डू नॉट वांट टू रिसीव एनी अनसोलिसिटेड कॉल्स और ईमेल्स, हमें मार्केटिंग मटेरियल्स नहीं चाहिए. इसका मतलब ये नहीं है कि कस्टमर्स बिल्कुल भी उस चीज़ से को एक्सेप्ट नहीं करते. इसका मतलब ये है कि जिस दे डोंट नॉट वांट टू रिसीव इररेलेवेंट कंटेंट, जिन कंपनीज और जिन प्रोडक्ट्स में उनका इंटरेस्ट होता है उनके बारे में वो इन्फॉर्मेशन रिसीव करना चाहते हैं. सो वो क्या करते हैं, वो रिपोर्ट करते हैं फ्यूअर टेलीफोन कॉल्स और उसमें फिर वो कई दफ़ा अपने आप को अपनी लिमिटेशंस को बता देते हैं कि जी दीज आर द टाइप्स ऑफ कॉल्स दैट और प्रोडक्ट्स दैट वी वुड बी इंटरेस्टेड इन. हम उसकी कॉल्स ले सकते हैं, हम उसकी या खुद से सब्सक्राइब कर सकते हैं. सो पीपल वांट टू रिसीव रेलेवेंट कंटेंट और रेलेवेंट कंटेंट में जो है फिर उसको समझने के लिए कंपनीज फिर बिहेवियरल टारगेटिंग करती हैं या कीवर्ड एडवर्टाइजिंग करती हैं कि लोगों के इंटरेस्ट के हिसाब से ही उनको कंटेंट दिखाया जाए. अभी लेटली व्हाट आई हैड डन वाज गूगल भी इन वन वे इट इज़ अ गुड थिंग, इन अदर वेज जब हम लीगल या प्राइवेसी एस्पेक्ट्स को पढ़ रहे थे तो इट might be not of interest to many people, but what I did was I asked two of my friends to search for a particular keyword in Google's search engine और अपने अपने जो भी रिजल्ट्स उनको नज़र आ रहे हैं उन रिजल्ट्स के स्क्रीनशॉट्स मैंने उनको कहा कि वो बना के मुझे भेजें. एंड आई वाज वेरी शॉक्ड टू सी कि दोनों ही वेब पेजेस जो दोनों फ्रेंड्स ने बना के भेजे हैं स्क्रीनशॉट्स गूगल के, they were different. Search results were different, being shown to two different people. क्यों? क्योंकि उन दोनों के जो interests हैं वो different थे. One of them was more interested in politics और उसकी जो previous browsing history थी वो political issues से related थी कुछ countries के और worldwide. और दूसरे फ्रेंड जो है मेरी उनके इंटरेस्ट जो हैं वो ज़्यादा ट्रैवल रिलेटेड थे. तो दोनों के सर्च रिजल्ट्स में उसी लिहाज से रिजल्ट्स आए. एक के पास टॉप रिजल्ट्स के अंदर गवर्नमेंट्स की बात
के रिजल्ट्स थे और दूसरे के पास टॉप रिजल्ट्स के अंदर ट्रैवल इंफॉर्मेशन के बारे में बात थी. मैंने एक पर्टिकुलर कंट्री के कीवर्ड को उनको सर्च करने को कहा था. सो व्हाट इज हैपनिंग देयर इज मार्केटर्स जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को उनका रेलेवेंट कंटेंट भेजा जाए जिसमें उनका इंटरेस्ट भी हो. द थर्ड point is engagement. Engagement with reference to customers and organizations and the content that is being provided. Three pillars of customer engagement are content engagement, media engagement and engagement marketing activities. हमने जो शुरू में आज स्टोरी देखी एक 25-year-old कस्टमर की, वो सब क्या है, उस सब के अंदर हमें नज़र आया कि कैसे इंटरेस्टिंग कंटेंट वो एक व्यूअर जो देख रहा है यूजिंग मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिवाइसेस, वो उसको लीड कर रहा है टूवर्ड्स टेकिंग सम एक्शंस, यानी कि उसकी इंगेजमेंट बढ़ रही है विद डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन. सो मीडिया इंगेजमेंट इज द कॉन्टेक्स्ट फॉर द कंटेंट, और इंगेजमेंट को इंक्रीज करना और लोगों को की रिकमेंडेशंस लेना इज अ पावरफुल फॉर्म ऑफ ब्रांड कम्युनिकेशन. Engagement marketing activities are simply the sequence used to draw users to medium and through the content. जो ज़्यादा अच्छी एक्टिविटीज़ होती हैं वो फिर क्या कर पाती हैं, वो लोगों की एक कस्टमर एसोसिएशन, एक पर्सनल एसोसिएशन जो है वो डेवलप कर पाती हैं विद द ब्रांड, और फिर उसको ब्रांड को एसोसिएट करते हैं, लोगों के साथ उसका जिक्र करते हैं, कस्टमाइजेशन करते हैं, में हेल्प करते हैं और ब्रांड रिलेटेड कंटेंट बनाने में फिर हेल्प भी कर रहे होते हैं. सो बेसिकली क्या किया जा रहा है सोशल मीडिया में, और इट इज़ अ वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग जिसको कहा जाता है, या कई जगहों पे वायरल मार्केटिंग का भी वर्ड किया जाता है. सो दैट गेट्स डेवलप्ड, और वो क्या है, वो कस्टमर्स की इंगेजमेंट जो है वो इंक्रीज करने में हेल्प कर रहे होते हैं. This is how the three elements जो हमारे customer engagement increase करने में help कर रहे होते हैं, they are connected. People look for relevant content, tasty content, जो उनको पसंद होता है relevant content, वो फिर help कर रहा होता है उनकी reputation build करने में भी, और company के साथ उन customers की engagement increase करने में भी. And all of these elements are interconnected. अगर हम देखना चाहें कि एक यूज़र का डेली मीडिया यूज़ कितना है, फॉर एग्जांपल इन द यूएस, सो यू कैन सी कि ऑनलाइन टाइम स्पेंड जो है वो लोगों का ज़्यादा है एज कम्पेयर टू ट्रेडिशनल मीन्स. सो मीडिया यूसेज हैज़ बीन चेंज्ड, और हमारे यहाँ पे भी इसी तरह से चेंजेस आ रही हैं. सो उसको अंडरस्टैंड करने की ज़्यादा ज़रूरत है. इसके अलावा कुछ और जनरल सोशल और कल्चरल ट्रेंड्स भी हैं जिनका इफ़ेक्ट है ऑनलाइन एक्सचेंजेस के ऊपर. इंफॉर्मेशन ओवरलोड, फॉर एग्जांपल, इंफॉर्मेशन ओवरलोड का क्या मतलब है कि कस्टमर्स जो है वो ओवरवेल्म्ड फील कर रहे होते हैं ज़्यादा इंफॉर्मेशन को रिसीव करने से. एंग्जाइटी कॉज होती है, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम होती है जब बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उनके पास अवेलेबल होती है, चॉइसेस करना मुश्किल हो जाता है. सो इस सब से क्या हो रहा है, इट बिकम्स अटेंशन इकोनॉमी. अटेंशन इकोनॉमी से क्या मतलब है कि द आइडिया दैट इंफॉर्मेशन मे बी इनफाइनाइट बट द डिमांड फॉर इट इज लिमिटेड बाय ह्यूमन कैपेसिटी. सो इट इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम, और प्रॉब्लम कंपाउंड हो रही है, इंक्रीज कर रही है बाय इंटरनेट यूसेज. इसकी वजह से जो है वो आपको नज़र आता है जब कंज्यूमर्स या हम लोग खुद भी पसंद नहीं करते हैं अ लॉट ऑफ ईमेल्स बीइंग सेंड टू अस, अ लॉट ऑफ letters being sent to us, a lot of SMSs being sent to us. Information overload को हम पसंद नहीं कर रहे होते हैं, so हमें इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए. This serious problem is compounded by the internet, and this is why users have
little tolerance for unsolicited emails or spam emails. اس کے علاوہ ایک اور ایشو ہے ملٹی ٹاسکنگ کا. ملٹی ٹاسکنگ جب کر رہے ہیں لوگ, جیسے کہ ہم نے اگزامپل میں بھی دیکھا, سو ان کی جو کام کرنے کی سپیڈ ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے فار نارمل پروسیسز, لیکن پھر جو ہے وہ اٹینشن ٹو ڈیٹیل جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور ایشو ہے ملٹی ٹاسکنگ کا. ملٹی ٹاسکنگ سے اسپیڈ اپ تو ہو رہے ہیں پروسیس, لیکن اٹینشن ٹو ڈیٹیل جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. ظاہر ہے جب لوگ مختلف کام ایک وقت پہ کر رہے ہیں تو زیادہ ڈیٹیل جو ہے وہ اٹینشن ٹو ڈیٹیل جو ہے اس میں کمی آنی شروع ہو جاتی ہے. دیٹ از اندر ایشو دیٹ شوڈ بی کیپٹ ان مائنڈ. اس کے علاوہ ہوم اینڈ ورک کے اندر جو باؤنڈریز ہیں, پیپل آر کنیکٹڈ 24/7. لوگ گھر سے بھی ای میل ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں, آفس کا کام گھر سے کر رہے ہوتے ہیں. دیر آر سرٹن آرگنائزیشنز جہاں پہ اسمال آفس, ہوم آفس کا کانسیپٹ ہے کہ لوگ اپنے گھر سے ہی کام کر رہے ہوتے ہیں. اف دے ڈونٹ وانٹ ٹو go to work for a certain reason, they can work from home. اس کے علاوہ اور طرح کی ان کو ورک لائف بیلنس رکھنے کے لیے کنیکٹیوٹی آپشنز اویلیبل ہونا شروع ہو گئی ہیں. گھر جو ہے لوگوں کے دے ہیو بیکم مور لائک اے سینٹر آف لائف اینڈ ہوم آفس فار مینی پیپل. سو اس قسم کی جب سچویشنز ہیں تو اس کے حساب سے بھی ہمارے جو کسٹمرز ہیں ان کے ٹرینڈز چینج ہو رہے ہیں, ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دین دیر از اندر ٹرینڈ دیٹ پیپل کائنڈ آف say, I would quote, I want what I want when I want it. So anywhere anytime والی جو کنوینئنس ہے وہ بزی لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. لوگ کانٹینٹ آن لائن ویو کرنا چاہتے ہیں جب ان کے پاس ٹائم ہے, وہ ٹی وی پروگرام اس ٹائم پہ فالو کرنا چاہتے ہیں جب ان کے پاس ٹائم ہے اور جب ان کے کام میں بھی موڈ ہے. سو ریکوائرمنٹس آف یا پروڈکٹس کی پرچیز بھی جو ہے وہ ان کی ڈپینڈ کرتی ہے ان کے اسکیڈولس کے حساب سے. پیپل وڈ وانٹ ٹو پے بلز اسپیشلی اف دے آر ورکنگ 9 to 5. ان کے لیے بینک میں جا کے بل پیمنٹ کرنا آسان نہیں ہوتی ہے, تو وہ گھر سے بیٹھ کے کئی دفعہ بل پے کرنا چاہتے ہیں. اور ہمارے یہاں پہ پھر اس کی اور بھی فیسلٹیز ہیں, کیوسکس لگ گئے ہوئے ہیں مختلف, یا اے ٹی ایمز کے اوپر سے بل پیمنٹ کی فیسلٹیز موجود ہیں. سو کنزیومرز کا جو یہ ٹرینڈ بھی چینج ہو رہا ہے کہ ان کو فیسلٹی اس ٹائم پہ ملے جب ان کو ضرورت ہے یا جب وہ کرنا چاہ رہے ہیں کام کو. دیٹ چینجز دا ٹرینڈ فار مارکیٹرز, اور ان کو فیسیلیٹیٹ کسٹمرز کو کرنے کے لیے مارکیٹرز کو پھر کام کرنا چاہیے اس لحاظ سے. دین دیر از another concept یا other idea that has been raised which is known as online oxygen. It is a term that was coined at trendwatching.com. ایک ویب سائٹ ہے جو لیٹسٹ ٹرینڈس کو مانیٹر کر رہی ہوتی ہے. It says that a lot of people cannot do without their internet access. They kind of crave it. یعنی لوگ اب انٹرنیٹ ایکسیس کے بغیر رہنا نہیں چاہ رہے یا رہ نہیں پاتے ہیں. آکسیجن جو ہے وہ ان کے لیے آن لائن کمیونیکیشن بن گئی ہے. اور کچھ کینیڈین یوزرز کا سروے کیا گیا اور ان سے پوچھا گیا کہ اگر ان کو ایک ریگستان میں اسٹینڈرڈ چھوڑ دیا جائے کچھ دنوں کے لیے تو وہ اپنے ساتھ ٹیکنالوجی کی ایسپیکٹس میں سے یا جو سروسز ہیں ان میں سے کیا چیز اپنے ساتھ رکھنا پسند کریں گے. اینڈ اے لاٹ آف دوز پیپل سیڈ دیٹ دے وڈ وانٹ کہ ان کے پاس پی سی ہو یا انٹرنیٹ یا موبائل کنیکشنز وہاں پہ موجود ہوں, ایز کمپیئر ٹو پیپل ہو وانٹڈ ٹی وی ایکسیس یا کسی اور طرح کا میڈیم. سو دیٹ مینس کہ آن لائن آکسیجن کا جو کانسیپٹ ہے اس کو بھی ایز مارکیٹرز اب ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے. کنیکٹیوٹی ایک اور ایشو ہے, اور کنیکٹیوٹی جو ہے بینگ کنیکٹڈ مینس ایوری تھنگ از
in this social media world, and that needs to be understood by e-marketers as well. Then there is another term that has been coined, which is known as in the know. These are the people who have a lot of knowledge of what's going on around them. They have a lot of information اور پھر اس کو زیادہ لوگوں سے شیئر کر پاتے ہیں یا ان کے پاس انفارمیشن ایکسیس زیادہ ہوتا ہے. فار ایگزامپل دے وڈ نو وٹ آر دا اپ کمنگ ڈفرینٹ موبائل ڈیوائسز, یا ان میں کیا فیچرز نئے آ رہے ہیں, یا آج لوکل ایریا کے اندر کون سے ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. دے ہیو اے لاٹ آف انفارمیشن جس کو وہ ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں, اور کسی بھی کام کے لیے دے آر نون ایز انسائڈرز. سو ان لوگوں کو کی بھی ایک مارکیٹ ہے جو اچھے طریقے سے آپ کے ساتھ کسٹمر انگیجمنٹ کا کام کر سکتی ہے, if you have good reputation among them. Then there is another feature جو ہمارا وہ سوشل اور لیگل کانٹیکسٹ سے ہمیں سمجھنا چاہیے, which is known as self-service. This feature is required features. جو ہمارے empowered customers ہیں who want to log on, find information, make purchases, track package shipments, check their accounts and make inquiries anytime 24/7. So 24/7 means 24 hours, 7 days a week. That means connectivity at all times. So ایسے لوگ جو ہیں وہ ان کو بھی پھر ہمیں وہ سروس دینی ہے. People want to be self-serviced. Another issue جو ہمارا سوشل اور کلچرل ایسپیکٹ سے آ جاتا ہے وہ ہمارا ہے لوگوں کے ساتھ جو ہے ایتھیکلی بزنس کرنا ہے, ایتھیکلی ان کے ساتھ ڈیل کرنا, جو ہم پچھلی کلاسز میں ذکر کر بھی چکے ہیں. لوگوں کی انفارمیشن کو صحیح سے مینٹین کرنا, دیٹ از آور ریسپانسبلٹی ایز ویل. سو ابھی تک ہم نے ذکر کیا دو کانٹیکسٹ کا, ایک ہم نے ذکر کیا ٹیکنالوجیکل کا اور ایک ہم نے کیا سوشل اینڈ کلچرل کانٹیکسٹ کا. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور کانٹیکسٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں لیگل کانٹیکسٹ. اس کے اوپر ہم نے ڈیٹیل میں ایک لیکچر میں بات کر لی ہے, لیکن اس کے باوجود وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ لوگوں کی پریویسی امپورٹنٹ ہے, لوگوں کا ڈیٹا سیکیور ہونا ہمارے پاس امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے ڈیٹا کے ساتھ کیا ہوگا, کس کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. سو دیٹ needs to be addressed, that should always be kept in mind. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو پائریسی لاز ہیں اس کے باوجود ہمارے پاس illegal software usage still exists. ہمارے پاس spam کے اویئرنیس بھی ہے, لا بھی موجود ہے, اس کے باوجود جو ہے لوگ انسولیسیٹڈ ای میلز بھیج رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی بیک ان 2003-2004 there was a huge news. میوزک انڈسٹری نے سو کیا تھا بہت زیادہ لوگوں کو فار ڈاؤن لوڈنگ میوزک انلیگلی. اب جب ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے میوزک انلیگلی تو آبویسلی میوزک انڈسٹری کو لاس ہو رہا تھا. سو اس کیس کے بعد بہت سارے لوگوں کو فائن ہوا, اور اس کے بعد جب اویئرنیس اسپریڈ ہوئی تو دیر واز اے ڈکریز ان پیپل ہو وڈ شیئر میوزک فائلز آن دا انٹرنیٹ. اور اب انٹرنیشنلی جہاں پر لاز پریکٹس کیے جا رہے ہیں اسٹرانگلی, وہاں پہ لوگ انلیگلی میوزک ڈاؤن لوڈ نہیں کر رہے ہیں بلکہ وہ بائی کر رہے ہیں, وچ از ایٹ اے چیپر کاسٹ. اسی لیے وہ آئی ٹیونز اور اس طرح کی سروسز اویلیبل ہیں جو کہ پر سانگ آپ کو پیسے چارج کرتی ہیں, ڈاؤن لوڈ کرتی ہیں, اینڈ اٹ از یو آر بائنگ اٹ اینڈ اٹ از اوکے فار یو ٹو یوز. یہ تو تھے کچھ ہمارے ایشوز ریلیٹڈ ٹو لیگل اینڈ ٹیکنالوجیکل اینڈ سوشل کلچرل کانٹیکسٹ, جو ہم کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. یہ تو تینوں کانٹیکسٹ, ٹیکنالوجیکل, سوشل اینڈ لیگل کانٹیکسٹ, جو ہم نے کہا تھا کہ جی ایز مارکیٹرز وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اباؤٹ دا آن لائن ایکسچینج پروسیس. اس کے علاوہ کچھ ایکسچینج سے ریلیٹڈ there are certain individuals differences, characteristics and resources جو کہ انٹرنیٹ ایکسچینج پاسبل کرتے ہیں to generate some outcomes یا connectivities جو کہ مارکیٹنگ اسٹیمولائی پہ ڈپینڈ
کر رہی ہوتی ہیں. سو انڈیویجول ڈفرینسز پہ ایک نظر ڈالتے ہیں. جو ہمارے انٹرنیٹ یوزرز ہیں یا موبائل یوزرز ہیں, they all have several characteristics that differentiate them from non-users, and similarly differences between or among users as well. اس وجہ سے پھر ہمارے بہت مختلف جو ہیں وہ اسمالر مارکیٹس یا اسمالر سیگمنٹس بھی بننا شروع ہو جاتے ہیں. جو کہ فرسٹ انڈیویجول ڈفرینسز کا ویریبل ہے وہ بیس کرتا ہے ڈیموگرافکس کے اوپر, ایج, جینڈر, انکم, ایجوکیشن, ان ساروں کے بیس کے اوپر وی ہیو ڈفرنٹ گروپس آف پیپل. سیکنڈ از اے positive attitude towards technology. That is another difference جو کہ انڈیویجولس میں ایگزسٹ کرتا ہے. جو لوگ انٹرنیٹ کے اوپر چیزیں پرچیز کرتے رہے ہیں پہلے یا ایک آدھ دفعہ کر چکے ہیں, ان کا ٹرسٹ تھوڑا سا ڈیولپ زیادہ ہو جاتا ہے. دے ہیو اے مور پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ٹیکنالوجی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارے پاس کچھ یوزرز ایسے بھی ہیں جو کہ پہلے کبھی نہیں یوز کر پاتے ہیں, فار سرٹن ریزنز انہوں نے کبھی کوئی پرچیز نہیں کیا یا ان کا کوئی ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہوا ہوتا ہے. ان کا اتنا زیادہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ٹورڈز انٹرنیٹ یا ٹورڈز ٹیکنالوجی نہیں ہوتا ہے, یا وہ اس نالج کو یا وہ اس انفارمیشن کو ریلائبل نہیں سمجھتے ہیں. سو ہماری سیگمنٹیشن بیسڈ آن پازیٹیو ایٹیٹیوڈز آف انڈیویجولس ٹورڈز ٹیکنالوجی کے اوپر بھی کی جا سکتی ہے. جو تھرڈ انڈیویجول ڈفرینس ہے وہ بیس کرتا ہے آن لائن اسکل کے اوپر. آن لائن اسکل سے کیا مطلب ہے کہ آپ کا جو ایکسپیرئنس ہے وہ ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے آپ کے ٹرسٹ کو ڈیولپ کرنے میں آن لائن. سو جو لوگ انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہیں ایٹ لیسٹ 3 years یا اس سے زیادہ کے لیے پچھلے 3 سالوں میں اگر وہ یوز کرتے رہے ہیں تو وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں کسی بھی آن لائن ٹرانزیکشن کے لیے, انفارمیشن کے لیے یا پروڈکٹس کو ڈھونڈنے کے لیے اور شاپنگ کارٹ کو کرنے کے لیے. اور ان کیسز میں شاپنگ کارٹس کی ابینڈنمنٹ کم ہوتی ہے. سو دیٹ از اندر ڈفرنس کہ آن لائن اسکل انڈیویجولس کی کیسی ہے. Another difference is related to goal orientedness. Goal oriented سے میرا ہونے کا مطلب کیا ہے کہ there are certain type of users جو کہ خود مارکیٹ میں جا کر کراؤڈ میں گھومنا پسند نہیں کرتے ہیں ٹو فائنڈ پروڈکٹس دیٹ دے وانٹ ایز, دے وانٹ کنوینئنس. وہ گھر سے بیٹھے پروڈکٹ سرچ کرنا چاہتے ہیں اور جا کر اپنی جو چیز چاہیے وہ خرید لی اور بات ختم. اپنا سرچ کر لیا اسٹور اور وہاں سے جا کے پرچیز کرا, اور اگر اسٹور بھی نہیں کیا تو گھر سے ہی کلک آف اے بٹن کے اوپر چیز پرچیز کر لی. سو گول اورینٹیڈنس کے حساب سے بھی ہمارے پاس انڈیویجول ڈفرینسز ریز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ دیر آر سرٹن پیپل ہو آر ایکسپیرئنس اورینٹیڈ, اور ایکسپیرئنسز کے بیسس کے اوپر وہ اپنے پرچیز ڈیسیجنس کر رہے ہیں یا وہ اپنے انفارمیشن سیکنگ ڈیسیجنس کر رہے ہیں. سو دیر آر لاٹ آف ویز جس میں انڈیویجول ڈفرینسز کو آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے. اور سنس اب انٹرنیٹ یوزیج کافی میچور ہوتا چلا جا رہا ہے, اس کی اڈاپشن کافی میچور ہوتی چلی جا رہی ہے, وی کوڈ رائٹ اے ہول بک آن ہاؤ انڈیویجول differences are there in online consumer behavior. اس کے علاوہ کنزیومرز کے پاس مختلف اور طرح کی ریسورسز بھی اویلیبل ہیں. انڈیویجولس آر ڈفرنٹ بیسڈ آن کیریکٹرسٹکس اینڈ دے آر ڈفرنٹ بیسڈ آن ریسورسز ایز ویل. ریسورسز کا مطلب کیا ہوا کہ لوگ کس طرح سے کن ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے آن لائن ایک طرح سے بیہیو کر رہے ہیں, اور اس میں 3 طرح کی کاسٹ ایسوسیٹ ہو جاتی ہیں جب ہم بات کرتے ہیں, اور وہ کاسٹ ہیں مانیٹری کاسٹ, ٹائم کاسٹ اینڈ انرجی اینڈ سائیکک کاسٹ. مانیٹری کاسٹ آبویسلی انکم سے جو ہے وہ ریلیٹ کر رہی ہیں کہ لوگوں کو کتنا اسپینڈ کرنا پڑتا ہے ٹو بی کنیکٹڈ, اور کس طرح سے وہ پیمنٹس کریں گے, پیمنٹس کی پروسیسنگ کیسے ہو سکتی ہے. سو دیز آر دا کنزیومرز ریسورسز that have an associated cost such as
اگر انہوں نے الیکٹرانکلی پرچیز کیا ہے تو کیا الیکٹرانک پیمنٹ سسٹم کو ایگزسٹ کرتا ہے, کوئی الیکٹرانک چیک کی فارم میں ہے, اور دے وڈ ہیو ٹو یوز دا ٹریڈیشنل میڈیا, یا ہمارے یہاں پہ ابھی کریڈٹ کارڈ جو ہیں وہ اتنے زیادہ یوزیج ان کا پریویلنٹ نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو ڈیولپڈ نیشنز. اگر کریڈٹ کارڈ لینا ہے تو اس کے اوپر بھی لوگوں کو جو ہے وہ کانفیڈینس ہونا چاہیے کہ جی دس از دا جو جس کو کریڈٹ کارڈ کو پلاسٹک منی بھی کہا جاتا ہے کہ جی دس از کائنڈ آف مینس ٹو میک پیمنٹس. اس کے علاوہ دیر آر ادر ویز ایز ویل جو موبائل فون کے تھرو ہم پیمنٹس کر سکتے ہیں using one of those mobile banking services. So monetary costs associated ہیں resources کے ساتھ. اس کے علاوہ the other one that is associated جو individuals worry کر رہے ہوتے ہیں that is time cost. Time poverty is a problem which means کہ lack of scarcity of time جو ہے وہ آج کل کے consumers کے لیے ایک problem بنتا چلی جا رہی ہے, اور اس لیے وہ کیا کرتے ہیں کہ they want to receive appropriate benefits for the time they spend online, اور ان کو cost benefit analysis چاہیے ہوتا ہے کہ وہ جتنا ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں وہ ٹائم کو ایک ریسورس سمجھتے ہیں, اور اٹ از بیکمنگ اے کریٹیکل ٹاپک بیکاز آن لائن attention from consumers is a desirable اور scarce commodity, اور time resource جو ہے وہ marketers کے لیے ایک critical جو ہے وہ point ہے جو ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ energy and psychic cost obviously closely related to time. energy اور psychic resources جو ہیں وہ بھی ایک انڈیویجول کے ویری کر سکتے ہیں دوسرے سے. دیر آر پیپل ہو وڈ فائنڈ اٹ مور ٹربلسم کہ وہ کمپیوٹر آن کریں, انٹرنیٹ کنیکشن آن کریں اور پھر جا کے سرچ کریں. دے وڈ فائنڈ اٹ ایزیئر مے بی کہ واپس گھر آتے ہوئے راستے میں کہیں پہ اپنی ATM مشین پہ جائیں اور جا کے پیمنٹ کر کے آ جائیں ایز کمپیئر ٹو ڈوئنگ اٹ فرام ہوم. یا اسی لیے لوگ پہ کیا کر رہے ہیں کہ موبائل سروسز کو جو ہے وہ زیادہ بہتر ایکسیپٹ کر پا رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو دا troublesome nature of going on websites اور کنیکٹیوٹی وہاں پر کرنا شروع ہے. تو دیٹ از another issue جو کہ کنزیومر ریسورسز جو ہے وہ کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے. اگر ہم کمبائنڈ ہوم ورک انٹرنیٹ یوزیج کسی کسٹمر کا دیکھنا چاہیں تو بیک ان 2009 there was a study and obviously اس میں کافی چینجز بھی ہوں گی, but there are certain metrics that as marketers we can see. One metric is related to sessions or visits per person, number of domains visited by person, web pages, PC time spent, duration of time spent per page. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہوم اور ورک انٹرنیٹ یوزیج کے اندر لوگ دیکھ سکتے ہیں. سو یہ تو تھے انڈیویجول کیریکٹرسٹکس جو کہ ایک آن لائن ایکسچینج کو رن کرنے میں یا پاسبل کروا رہے ہیں. انڈیویجول کیریکٹرسٹکس میں ہم نے ریسورسز کو دیکھا اور کیریکٹرسٹکس کو دیکھا. اب ہم انٹرنیٹ ایکسچینج کے دوسری سائڈ پہ آ جاتے ہیں اور جہاں پر ہم آؤٹ کمز کو دیکھنا چاہ رہے ہیں. آؤٹ کمز مارکیٹرز دیکھتے ہیں ان دا فارمز آف کنیکشن, کریٹیوٹی, انجوائمنٹ, لرننگ اینڈ ٹریڈ by the consumers. یعنی individuals کا جو behavior ہے in return of their internet exchange, there are certain outcomes that they want to see, اور marketers کو بھی نظر آتے ہیں connect, create, enjoy, learn and trade. These are the 5 basic things that people do online, اور ہر چیز ان 5 میں سے is ripe with a marketing opportunity. ہم ان ساری چیزوں کو اگلی کچھ سیکشنز کے اندر کیٹیگرائز کرتے ہیں تاکہ ہم کنزیومر نیڈز اور ڈیزائرز کا اندازہ لگا سکیں. Connecting online, people want to do certain activities, sending and receiving of emails, text messages, سپورٹ فار اسپیسیفک سچویشن, یہ بھی ظاہر کنیکٹیوٹی کا حصہ ہے. سوشل نیٹورکنگ, سینڈنگ انسٹنٹ میسیجز, بلاگس پہ لکھنا, لوگوں کے ساتھ چیٹ کرنا, شیئرنگ کرنا فائلز, انٹرنیٹ فون کالز
بھی جو ہے وہ بھی کنیکٹیوٹی کے طریقہ کار ہیں. So the first basic thing that people want to do online as an outcome of an exchange is connectivity, connections وہ کس کس طرح سے کر پاتے ہیں with others and with businesses, sending emails, sending or receiving text messages, support for specific situations, social networking sites کے اوپر interaction, blogs کے اوپر آن لائن ڈسکشنز میں participation. یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ کنیکٹیوٹی کا موقع دیتی ہیں انڈیویجولز اور آرگنائزیشنز کے ساتھ ٹو وے کمیونیکیشن پاسبل کر سکتی ہے. اس کے علاوہ کریشن آف کانٹینٹ another very important thing, کانٹینٹ کریشن میں لوگ اپنے آپ کو ایز این آؤٹ کم اس کو بہت پسند کرتے ہیں. آؤٹ کم کیا ہے, آؤٹ کمس کیا ہیں rather related to creating and uploading content by users. People want to share their photos, they want to rate a product or service. جو آپ کے آن لائن مختلف ریٹنگ سسٹمس ہیں جیسے کہ امیزون پہ بھی موجود ہے یا مختلف ٹی وی سائٹس کے اوپر بھی موجود ہے, پروگرامس کو لوگ ریٹ کر رہے ہوتے ہیں, پولز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو کیا کر رہے ہیں, وہ کانٹینٹ کریشن اور ہیلپ کر رہے ہیں اپلوڈنگ آف کانٹینٹ کے اندر. دین پیپل وانٹ ٹو پوسٹ کامنٹس, دے وانٹ ٹو کریٹ کانٹینٹ. سو یہ سارے کے سارے کیا ہیں, آؤٹ کمس ہیں. اینڈ ایز مارکیٹرز آپ چاہیں گے کہ لوگ آپ کے پروڈکٹس کے بارے میں, آپ کے پروڈکٹ کے ساتھ جو ان کی کنیکشن ہے اس کے بارے میں, کمپنی کے بارے میں پازیٹیو میسیجز ڈسپلے کریں اور آپ کو آپ کے ساتھ جو ہے وہ کسٹمر انگیجمنٹ جو ہے آپ کی کمپنی کے ساتھ وہ انکریز ہو سکے. Another aspect was entertainment. People serve for fun, and that is why there are a lot of organizations who create activities which are related to fun تاکہ لوگ ان کے ساتھ انگیج ہو سکیں. People watch videos on social media sites, they support scores, music ڈاؤن کر رہے ہیں, ویڈیو فائلس شیئر کر رہے ہیں. سو انٹرٹینمنٹ کے اوپر جو ہے وہ they see it as an outcome. اور پھر ایز مارکیٹرز آپ بھی ان کو انٹرٹینمنٹ کے مختلف مواقع جو فراہم کرتے ہیں اس سے آپ کی ریپوٹیشن بھی بہتر ہو سکتی ہے, لوگوں کے ساتھ انگیجمنٹ بھی بہتر ہو سکتی ہے اور ان کو ریلیونٹ کانٹینٹ کریشن میں آپ کی ہیلپ بھی ہو سکتی ہے. لرننگ اینڈ گیٹنگ انفارمیشن, دیٹ از another outcome جو کہ آپ کی آن لائن ایکسچینج کا رزلٹ ہو سکتا ہے اور اس کے بھی مختلف طرح کے طریقہ کار ہیں. 88% پیپل یوز سرچ انجنس فار انفارمیشن. آبویسلی ہمارے یہاں گوگل ہیز بیکم اے ورب ناؤ, بجائے اس کے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی انٹرنیٹ پہ سرچ کر لو, اکثر لوگ کہتے ہیں جی گوگل کر لو. سو دیٹ ہیز بیکم ایک ایڈیشنل ورڈ کہا جا رہا ہے کہ جی ڈکشنری میں آ گیا ہے کہ جی سرچ کا طریقہ کار یہ ہے, اور دس از دا فرسٹ وے وچ پیپل یوز ٹو لرن اینڈ گیٹ انفارمیشن. اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں جو اس کے بارے میں لوگ انفارمیشن لینا چاہ رہے ہوتے ہیں, سچ ایز ڈرائیونگ ڈائریکشنز. ایک بہت پاپولر طریقہ ہے, انٹرنیٹ پہ جا کے مختلف طریقوں سے لوگ ڈرائیونگ ڈائریکشنز لے رہے ہوتے ہیں اور مختلف طریقوں سے فائنینشیل انفارمیشن سرچ کرنا چاہ رہے ہیں, انسائکلوپیڈیاز ویکیپیڈیاز کے اوپر انفارمیشن سرچ کرنی چاہ رہے ہوتے ہیں. سو دے ٹیکنگ اینڈ لرننگ اینڈ گیٹنگ انفارمیشن فرام the online exchanges. That is an outcome. And the last one was trading online. Trading online سے ہماری مراد پروڈکٹ سرچز ہیں, پروڈکٹ پرچیزز ہیں, ٹریول ریزرویشنز ہیں, ٹریول بکنگز ہیں, کلاسیفائڈ ایڈز, OLX از ویری پاپولر, آن لائن بلز کو پے کرنا ہے, ڈیجیٹل کانٹینٹ کو ایکسیس کرنے کے لیے پیمنٹس ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آؤٹ کمز ہیں جو کہ کسٹمرز ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اور انٹرنیٹ ایکسچینج کا آؤٹ کم ہے یہ. سو آج کے لیکچر میں ہم نے جسٹ ٹو ہیو اے کوئک لک ایٹ دا سمری, ہم نے انٹرنیٹ اور موبائل کمیونیکیشن کے انکریز کو دیکھا کہ کیسے لوگوں کا کنزیومر بیہیویئر جو ہے, لوگوں کا بیہیویئر جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے اور مارکیٹرز کو اس کی انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے اور کس طرح سے مختلف سیگمنٹس بنائے جا سکتے ہیں بائی ہیونگ این انڈرسٹینڈنگ آف دا فریم ورک. ہم نے ٹیکنالوجیکل, سوشل اور لیگل
کانٹیکسٹ میں ان سب چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کی ہے, اور ہم نے اس کے ساتھ ساتھ پھر انٹرنیٹ ایکسچینج کو سمجھا ہے کہ لوگ انٹرنیٹ ایکسچینجز کیوں کر رہے ہیں. دیر از ون سائڈ, دیر از این انڈیویجول, اینڈ دی ادر سائڈ ہی از لوکنگ ایٹ سم آؤٹ کمس. اور انڈیویجولس کی اپنی کیریکٹرسٹکس ہیں, ان کے پاس اپنے ریسورسز ہیں جن کو ایز ای مارکیٹرز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, اور یہ سب چیزیں افیکٹ کر رہی ہیں آؤٹ کمس کو. اور ہمارے پاس 5 طرح کے مختلف آؤٹ کمس ہیں, سچ ایز کنیکٹ, کریٹ, انجوائے, لرن اینڈ ٹریڈ. There are certain costs associated with these as well. کچھ کارنر سٹونز ہیں جو ہمارے پاس ہیں سوشل کانٹیکس کے حوالے سے, ان سب کو ہم نے آج کے لیکچر میں دیکھا ہے. But before I go, as always, there is one more thing that I want you to do. آپ نے کوئی بھی ایک کلاسیفائڈ ایڈس کی ویب سائٹ پر جانا ہے, whether it is local or international. وہاں پر مختلف طریقوں سے جس طرح سے ایڈس ڈسپلے کیے جا رہے ہیں ان کو دیکھنا ہے. olx.com.pk کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں. اور پھر آپ نے اپنے نیوز پیپر کے اندر جو بھی لوکل نیوز پیپر آتا ہے اس میں جو کلاسیفائڈ ایڈز ہیں ان کو دیکھنا ہے, اور پھر یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ دونوں میں ڈفرینسز کیا ہیں, اور پھر دونوں آپشنز سے کسٹمرز کو کیا بینیفٹ مل سکتے ہیں. ہیو اے گڈ ٹائم, اسٹے سیف, اسٹے اسمارٹ, بی کریٹو. اللہ حافظ.